يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد واصحاب سيدنا مولانا محمد وازواج سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه ارشاد الهي كبشر الله تعالى اور اس کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہیں اس لیے اے ایمان والو تم بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کی نظر میں دیجئے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ وسلم نبی اللہ بلات و السلام تم بلیں اللہ تعالیٰ اور ملائکہ کا وصیفہ ہے جس کا ذکر قرآن مجید میں آج کی میں فیل رسیل صلی اللہ علیہ وسلم نے ملاد النبی نکات وزیر ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرام میں آپ کا ملاد شریف گزشتہ چورہ سو سال سے ساڑھے چورہ سو سال سے منایا مناتے آ رہے ہیں امام مسلمان صحابہ کرام سے شروع ہو کر تابعین تبا تابعین اور علیہ کرام مزرکان سب نے ملاد شریف بنایا ان حضور کی آمد کی خوشی ہے مناتے رہتے ہیں تو آج کا دور بے چینیوں کا پریشانیوں کا ٹینشنوں کا دور ہے ہر بندہ ذہنی طور پر مالی طور پر معاشی طور پر روحانی طور پر بہت, بہت زیادہ مشکلات کا شکار جسمانی بیماریاں روحانی بیماریاں اس نے انسان کو گھیرا ہوا ہے معاشرتی مسائل انسان کو سمجھ نہیں آتی کہ میں کیا کروں یہ جو گوشت گوشت کا لوتڑا ہے اس کا کرنا کیا ہے تربیتی نظام نہیں کوئی ایسا انسٹیٹیوٹ نہیں جہاں سے پراپر گائیڈ لائن نہیں کیوں کہ انسان مجموعہ ہے دو چیزوں کا یہ جسم اور ایک روح جیسے ہی روح جسم سے لے ایک کو کم کرو جیسے ہی روح جسم سے نکل جاتی ہے تو کہتے ہیں کہ یہ ڈیڈ باڈی ہے یہ کیا ہے ڈیڈ باڈی ہے اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے اب اس کو اٹھاؤ اور مٹی میں دبا کے آئے کیوں یہ ایکسپائر ہو گیا اب اس کی ضرورت نہیں اب اس کا جو ہے کوئی فائدہ نہیں ہے گھر میں رکھنے کا تو یہ تو بات ہے عام بندے کی جس کو ڈیڈ باڈی کہتے ہیں ہیں کہتے قبرستان بھرے پڑے ہیں قبروں سے لیکن تصویر کا دوسرا رخ جب ہم دیکھتے ہیں تو وہاں پر ہم قبر نہیں کہتے مزار اقدس کہتے ہیں کیا کہتے ہیں مزار اقدس مرکز انوار تجلیہ مقام آت مقدسہ دربار آلیہ دربار تو بادشاہوں کے ہوتے تھے دربار بادشاہوں کے ہوتے ہیں تو اس کو دربار کہتے ہیں وجہ کہ یہاں پر بارگاہ شہنشاہ ہے یہ بادشاہ یہاں تشریف فرما ہے اس لیے یہ کیا ہے دربار ہے یہ دربار کوئی اس صدی سے نہیں شروع ہوئے یا ان بیس سالوں میں بننے نہیں کری نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدا ہونے سے پہلے کے دربار کی دنیا میں موجود ہیں پہلے انبیاء آئے تھے نا ایک لاکھ چوبیس ہزار پیغمبر ان سب کے مزارات موجود ہیں حضور سے پہلے یہ طریقہ شروع سے چلا رہا ہے ادب پہلا طریقہ ہے ادب پہلا ترینہ ہے محبت کے ترینوں میں با ادب با رسیم بے ادب بے نصیب اور ادب اللہ سے ہمیشہ ادب کی توفیق مانتے کیوں؟ کہ بے ادب محلوم از فضل رب بے ادب اللہ کے فضل و کرم سے محروم ہوتا ہے اس کا سب سے بڑا ثبوت ابلیس شیطان کا رتبہ مل گیا تھا چپے چپے کے سجدے کیے پوری روح زمین پر عبادتیں کی اور پھر ہوا کیا ایک بے ادنی سے سب کچھ ریجیکٹ ہو گیا کینسل ہو گیا اور لازم کا موک اس کے گلے میں ڈال دیا گیا راندہ ادھر کاہل آئی ہو گیا بچہ کیا پڑی بچہ اس نے یہ کہا کہ میں تو توحید پرست ہوں میں کیا ہوں میں توحید پرست ہوں میں تو یادہ صرف تجھے مانتا ہوں اللہ نے کہا نہیں یہ میرا نائب ہے اس کو سجدہ کر یہ بات ہمیں قرآن مجید نے بتائی ہم تو وہاں مجید نہیں تھے یہ قرآن بتا رہا ہے کہ ماجرہ ہوا کیا تو پھر اللہ کے حکم سے خساجہ دو اللہ ابلیس سارے سجدے میں پڑ گئے سوائی ابلیس اس نے تکبر کیا غرور کیا اللہ کو یہ اس کی بے عدبی تکبر پسند نہیں آیا اللہ نے فرمایا کیٹ آؤٹ تمہاری تمام زندگی کی عبادتیں ریاضتیں سب کینسل سب کچھ ختم ہو گیا اب تو لانت تھی اچھا اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ اللہ کو تو مان رہا تھا اللہ کے ساتھ تو اس کا جھگڑا تھا ہی کوئی اللہ کا تو عاشق تھا دیوانہ تھا لیکن اللہ نے کہا نہیں اس نے کہا یا میں صرف تو مان تجھے مانتا ہوں اللہ نے فرمایا نہیں او مجھے مانا میرے نائب کو نہ نا مانا تو مجھے کیا مانا مجھے مانا میرے نائب, نائب, نائب کو نہ مانا تو پھر کیا مانا تو بس جن کو اس راز کا پتہ ہے وہ آج تک مانتے چلے آ رہے ہیں وہ آج تک مانتے چلے آ رہے ہیں نائبین کو حارسین کو عارفین کو سب کو مانتے چلے آ رہے ہیں ان کو پتہ ہے کہ یہ عدب ہمیں سکھایا قرآن نے حدیث نے بارگاہ رسالت نے صحابہ کرام نے اولیاء کاملین بزرگان دین یہ سارے اپنے زمانے کے پی ایچ بھی تھے سب کو پورا حاصل ہوتا تھا قرآن مجید پر قرآن کے تیس سفارے ان کے اندر ہوتے تھے نبی پاک کی ہزاروں حدیثیں یاد ہوتی تھی فقہ اصول فقہ منطق فلسفہ صرف نحو سارا کچھ ان کو آتا تھا جب یہ سارے کامل ہو جاتے تھے عالم دین بن جاتے تھے حافظ قرآن بن جاتے تھے قاری القرآن ہو جاتے تھے

سیکھتے تھے کہ اس سے آگے جو ہے سفر وہ انہوں نے کہا رہا کہ بھئی تم اب جا کر کسی مرشد کامل کی تلاش ہوتا ہے اگلا سفر وہ آپ کا کروائیں گے ہم نہیں کروا سکتے ہماری حادی یہاں تک تھے ہم نے تمہیں باہدت بنانا تھا پاک صاحب بنانا تھا سارا کچھ سکھانا تھا سکھا دیا اب تم تیار ہو تمہارا چراغ تیار ہے اس کے اندر بدی تیار ہے تیل ڈال دیا گیا ہے اب کسی نے اس میں روش نہیں کرنی وہ مرشد کامل کے پاس چلے جاؤ وہ ماتفق کی روشنی سے یہ چلال روشن تھا تو پھر وہ جاتے تھے مرشدوں کی پاگرام تو وہاں سے پھر ان کو مہرے بلائد رکھتی تھی ادھر سنت پر مہرے علم لگتا تھا پہلے ازاری علم شریعت تو پھر اگلی حنظر طریقت یہ سارے حضور کے ہی مقامات ہیں شریعت محمدی طریقت محمدی حقیقت محمدی معرفت محمدی یہ بتا رہے ہیں یہ سب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خیزان کی گرنے ہیں پہلا سٹیپ پہلی سیڑھی اس کو کیا کہتے ہیں شریعت یہ پہلا قدم ہوتا ہے جو بھی گیا آگے یہی سے گزر کے گئے شیخ عبدالقاد جیلانی محبوب سبحاندی گندیل نورانی شہباز اللہ مکانی میرا محیی الدین الحسن والحسین کی قلب عبدالدی حضور موسیٰ علیہ وسلم نام تھا عبدالقادر نام کیا تھا عبدالقادر جب مرشد کامل کے ہنتے چڑے تو انہوں نے نظرے کی میاں جب ان پر ڈالی وہ عبدالقادر بن گئے شیخ عبدالقادر جینا جی موسیٰ علیہ وسلم موسیٰ علیہ وسلم بن گئے اور موسیٰ علیہ اس مقام پہ پہنچے کہ وہاں پہنچ کے فرما رہے ہیں قدم میری حاضر ہی علا رقبت کل یونی کا اللہ میرا قدم تمام اولیاء کی گردنوں پر ہے یہ مقام کیسے مل گیا یہ پیرو مرشد سے مرشد ایک بنا پینا مرشد آرہا نہ ہاتھا ہوں دودہ بار نہ رجدی دین بیا ان ہستیوں نے دین کو فروغ دیا کیا کیا اللہ تعالیٰ کی ذات ہے مالک یوم الدین الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین <سؤال> اللہ تعالیٰ کی ذات ہے مالک یوم الدین <سؤال> اور اللہ کے دین کو پھیلانے والے ہیں بزرگان دین وہ <سؤال> کیا ہیں <ہے؟ سؤال> بزرگان دین انہوں نے دین پھیلایا دین سمجھایا دین سکھایا یہاں کوئی نبی تو آئے نہیں یہ بلے سگیر پاک مہیند کی اندر نہ کوئی صحابہ آئے یہاں جو اسلام آیا یہ کیسے آئے اسلام تو ادھر آیا تھا عرب کے اندر مکہ مدینہ کے اندر تو تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ اولیاء اکرام صوفیاء کی محنتوں سے مشکتوں سے یہاں پر کفرستان اسلام کا لہوالہ بنی اس میں سن فیرد خواجہ خواجگان حضرت خواجہ مہین الدین چشتی اجمیر عیشہ نشاء غریب نواز نائب رسول فی الہن یہاں پر نائب رسول بن کر آئے مدینہ منورہ سے رسول پاک نے بیجی اور پھر کیا ہوا ننانوے لاکھ مسلمان ورنہ یہ مسلمان بتوں کے آگے مورتیوں کے آگے بیٹھے ڈھولکیاں جا کے بھجن گا رہے ہوتے یہ ہے کا نام ہی پاکستان اولیاء کا فیضان پاکستان پاکستان, پاکستان, پاکستان دے شاید. دے شاید. تو انہوں نے دین کی حدمت کی دین کے اندر گم ہو گئے دین کے اندر اندرزن ہو گئے دین کے اندر داخل ہو گئے

یہ یوٹیوب پہ فیس بک کے نیٹ کے اوپر جو کچھ بھی آ رہا ہوتا ہے اس کی کوئی تصدیق نہیں ہوتی اللہ تعالیٰ نے جو سب سے مضبوط چیز ہمیں دی وہ کیا ہے ذالکر کتاب لالے وفی کتاب ہے یہ جو اس میں اندر کوئی شک و شبہ نہیں رسول پاک کے فرمان تنکاری مات ارشادات کیا ہے کتاب بخاری شریف کیا ہے کتاب مسلم کیا ہے ترمذی ابن ماجہ سنن نسائی سننے ابو دعو مشکات شریف یہ ساری کتابیں ہی ہیں جو ہمیں رسول پاک کے بارے میں بتاتی ہیں کتاب کے ساتھ تعلق جوڑے بچوں کا بھی جوڑے کیوں کہ رشادیں ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں حدیث سے پاک ہے ماں کی گود سے لے کر قبر کی لہت تک علم حاصل کرو تو ابھی آپ قبر کی لہت تک تو نہیں پہنچیں اس لئے حضور کے ساتھ اگر محبت ہے تو ان کے حکم پہ عمل کریں علم حاصل کرے علم حاصل کرنا پتلوں کو علم حاصل کرنا فرض ہے ہر مسلمان مرد اور ہر مسلمان عورت پر دونوں پر فرض ہے عورتوں پر بھی مردوں پر, پر بھی لڑکوں پر بھی لڑکیوں پر بھی سب کے اوپر فرض ہے جس طرح نماز فرض ہے یہ رسول پاک کی زبان نے ہمیں بتایا نا نماز فرض ہے تو وہی زبان کہہ رہی ہے کہ علم حاصل کرنا فرضت <سؤال>

اس کا مطلب کیا ہوا ہے علم حاصل کرو خواب کہیں بھی جانا پڑے دور بھی جانا پڑے سفر بھی کرنا پڑے اس میں پریشان نہیں ہونا چاہے تو یہ حسنیہ جو تھی انہوں نے علم حاصل کیا دین کو سمجھا پھر جب سمجھ گیا پھر دوسروں کو سمجھایا ان کو ٹرانسفر کیا نور پارفر نور پسیرت تو ان کے تو ناموں کے ساتھ بھی دین جدا دیں حضور بہت سے آدم

ساؤنڈ سسٹم نہیں تھے بجلی بھی نہیں تھی یہ آپ کی محفل کی ایک کرامت خاص تھی پھر کیا ہوتا تھا آپ کی محفل میں آپ کے درس میں کئی کئی جنازے نکلتے تھے دس جنازے بیس جنازے پچاس جنازے ستر ستر تک کی تعداد کتابوں میں آئی بجت پانی ہو جاتے تھے حال آ جاتا تھا جب آپ فرماتے تھے کہ کار گزر کے آپ امہار کی طرف آتے ہیں تو لوگ چیزیں مارتے تھے کپڑے پھاڑ دیتے تھے بال اسے ٹکنے مارتے تھے اپنے بال جو ہے وہ کھینچ لیتے تھے لہو لہاں ہو جاتے تھے اور روحی پرواز کر جاتی تھی یہ بغداد میں جو آپ درس دیا کرتے تھے درس روحانی تھے تو ان کے نقشے کا نمبر الحمدللہ اگاڑے میں جاری ہے درس روحانی میں آج گیارہ سال ہو گئے وہ جیسے ابھی بتا رہے تھے مہدی صاحب نے جو تجویز دی وہ الحمدللہ وہ ان کی تجویز پر عمل ہو گیا ہے کسی پچھلے مہینے شائع ہوئی ہے کتاب کتابیں آ چکی ہیں ندیم بھائی کے پاس اور پورے پاکستان میں پھیل گئی ہیں بڑے بڑے علماء آزان شوار اسپار اللہ ان کے پاس جا چکی ہیں ان کے تفسرے آ رہی ہیں مانا مار میں پہلی کتاب پر پورے سات تفسرے شائع ہوتے ہیں اخبارات کے اندر بھی اس میں سوشل میڈیا پر بھی اس پر آپ دیکھا گئے البلنگیہ چینل جو ہے وہ دن رات مصروف ہیں سیکڑوں خطابات اس نے آپ کو مل جائے گے پورے پاکستان میں جانا ہوتا ہے محفل ہوتی رہتی ہیں کانفرنسز ہوتی ہیں تو سارا کچھ اس پہ آ جاتا ہے یہ آج کی محفل ہے آ جائے گی اس کے اوپر تو وہ لوگ لندن امریکہ تک دیکھ رہے ہوتے ہیں تو یہ نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے آج کے دور میں دین حاصل کرنے کا دین سمجھنے کے بہت سے ذرائع آتے ہیں آسان ہو گیا تو میرا دین شیخ عبد القادر جی نام آپ

آگے خواجہ دین. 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 پھر آگے ان کے خلیفہ خالیہ نصیر الدین چراغ دیکھ لی پھر آگے خالیہ کمال دین پھر خواجہ فقر دین مولانا روم کا نام جلال الدین تو دین کے دور ہمارے حضور ملنگی کی واہ علیہ کا اسم جلال میں خالیہ محمد دین ان کے تو ناموں سے دین جلال ہیں ان کا ظاہر دین ان کا باطن دین ان کا نام دین ان کے تو مزارات کے اوپر سے بھی دین جدا نہیں یہ جانتے ہیں دین ہوتا کیا ہے ہم نے تو دین کا نام سنا ہوا ہے انہوں نے دین کے اندر وہ اندریاں کی ہوئی دین کے سمندروں کے اندر تیراکیاں کی ہوئی تو آج کا جو دور ہے پریشانیوں کا دور ہے وجہ اس کی کیا ہے ہم تعلیمات نبوی سے دور ہیں حضور کی تعلیمات کو سمجھنا ہے خود بھی عمل کرنا ہے دوسروں کو بھی کرانا ہے حضور کی تعلیم کیا ہے ایک دوسرے کا خیال ہو ایک دوسرے کے کام ہو کسی کو گالی نہ دو کسی کو مذاق نہ کرو پانچ وقت کی نماز پڑھا کرو شریفانہ زندگی گزارو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نماز فرض جب ہوئی تھی نا تو وہ پچاس سال اکاون سال عمر تھی تو. تو پہلے پچاس سال کیا کرتے رہے اللہ کے